الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال العشر والشفع والوتر والليل إذا يسر اسلامی و دینی بھائیوں، محترم اساتذہ اکرام، عزیز طلبہ اور ملت کی ماں اور بہنوں، حق تو یہ تھا جیسا کہ آپ سے وعدہ کیا گیا تھا، ابراہیم علیہ السلام کا ذکر خیر چل رہا تھا، انہیں کی زندگی اور انہیں کی سیرت سے متعلق کچھ گفتگو آج کے خطبے میں بھی ہونی چاہیے تھی، لیکن میرے سامنے اس موقع سے ایک عظیم مناسبت ہے جسے ہم نیکیوں کا اور اچھے اعمال کا موسم بہار کہہ سکتے ہیں، اللہ رب العزت کا فضل و احسان ہے کہ ہمیں اور آپ کو اس نے ایک اور ایسا موقع عنایت فرمایا ہے جس میں ہم زیادہ سے زیادہ اچھے اعمال کر کے، نیکیاں کر کے اپنی دنیا اور آخرت سنوار سکتے ہیں اور بنا سکتے ہیں، اس لیے کہ گزشتہ سال ان ایام میں بہت سارے لوگ ہمارے درمیان موجود تھے لیکن اس وقت موجود نہیں ہیں، ان کے اچھے اعمال کا جو سلسلہ تھا اور اللہ رب العزت نے ان کو جو موقع فراہم کیا تھا ان کا موقع پورا ہو چکا ہے، لیکن ہم اور آپ اس موقع سے موجود ہیں، یہ موقع کیا ہے؟ یہ موقع بہت عظیم موقع ہے، جیسا کہ اس سے پہلے میں اسی منبر سے کئی دفعہ یہ بات ذکر کر چکا ہوں، اللہ رب العزت نے قرآن میں اس بات کی صراحت کی ہے اور وضاحت کی ہے کہ جو اسلامی کیلنڈر ہے اس کے مہینے 12 ہوتے ہیں اور ان 12 مہینوں کا درجہ اور مقام اللہ رب العزت نے یکساں نہیں رکھا ہے، بلکہ اللہ رب العزت نے ان 12 مہینوں میں سے کہا کہ ومنہا اربعۃ حرم، ان 12 مہینوں میں سے 4 مہینے حرمت والے ہیں، ادب و احترام والے ہیں، ہمیں کسی بھی حیثیت سے ان 4 مہینوں کی بے حرمتی نہیں کرنی چاہیے اور بے حرمتی کا ارتکاب ہم سے نہیں ہونا چاہیے، خاص طور سے ان 4 مہینوں کے اندر، وہ 4 مہینے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیے
کہ جو حرمت والے چار مہینے ہیں خاص طور سے ہمیں جن مہینوں میں گناہوں سے بچنا ہے، ہر طرح کے گناہوں سے اجتناب کرنا ہے، وہ چار مہینے کون کون سے اللہ کے رسول نے بیان فرما دیے. تین مہینے تو تسلسل کے ساتھ آتے ہیں، ذوالقعدہ جو مہینہ کل تک تھا گزر چکا ہے یہ، اس کے بعد ذوالحجہ جس مہینے میں ہم آج داخل ہو چکے ہیں، ذوالحجہ کی آج پہلی تاریخ ہے، اور اس کے بعد ایک مہینہ آتا ہے محرم کا جس سے نئے اسلامی سال کی ابتدا ہوتی ہے. یہ تین مہینے تسلسل کے ساتھ حرمت والے ہیں، اور ایک مہینہ جسے ہم درمیانی سال کہہ سکتے ہیں، درمیانی سال میں آتا ہے، وہ رجب کا مہینہ ہے. اللہ تعالی نے ان مہینوں کی تقسیم اس طرح سے رکھی ہے کہ ہمارے اسلامی سال کی ابتدا ہو تو حرمت والے مہینے سے ہو، اور انتہا ہو تو حرمت والے مہینے سے ہو، اور درمیان اگر آئے تو وہ درمیان بھی حرمت والے مہینے کے ساتھ آئے. اللہ رب العزت نے یہ ترتیب رکھی ہے. تو چار مہینے حرمت اور احترام کے ہیں، اللہ رب العزت نے خصوصیت کے ساتھ ان کا ذکر فرمایا ہے. آج ذوالحجہ کی پہلی تاریخ، آخر اس ذوالحجہ کے مہینے کی اہمیت کیا ہے، قدر و قیمت کیا ہے، اور خاص طور سے ذوالحجہ کے جو ابتدائی دس ایام ہیں ان کی اہمیت اور فضیلت کیا ہے، اور ہمیں ان دس ایام کے اندر کون کون سے کام کرنا چاہیے، اور ان دس ایام کے اندر کون کون سے کاموں سے خاص طور سے اجتناب کرنا چاہیے، بچنا چاہیے، آج انشاءاللہ اسی سلسلے میں تھوڑی سی گفتگو ہوگی. تو سب سے پہلے تو یہ جو دس ایام ہے، آج پہلی تاریخ ہے ذوالحجہ کی، اس کی اہمیت کیا ہے، اس کی فضیلت کیا ہے. اللہ رب العزت نے ایک سورت کی ابتدا کی ہے، والفجر والیال عشر، فجر کے وقت کی قسم کھائی اللہ تعالی نے، اور دس راتوں کی قسم کھائی. تو جن دس راتوں کی اللہ رب العزت نے قسم کھائی ہے، صحابہ میں سے کچھ صحابہ، تابعین اور بہت سارے علماء کرام کا یہ قول ہے کہ ان دس راتوں سے مراد ذوالحجہ کے ابتدائی دس ایام. اور ہمیں معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ رب العزت نے ان کی قسم کھائی، اللہ رب العزت ان ایام کی اہمیت اور فضیلت کے پیش نظر ہم سے کچھ کروانا چاہتا ہے تاکہ ہم ہوشیار ہو جائیں، آگاہ ہو جائیں، ہمیں تنبیہ ہو جائے کہ جو دن گزر رہے ہیں، اور آج آدھا دن گزر چکا ہے، یہ عام دنوں کی طرح سے ایام نہیں ہیں، یہ خاص ایام ہیں یہ دس دن. اللہ رب العزت نے ان ایام کی عظمت کے پیش نظر ان کی قسم کھائی. اور بعض مفسرین کہتے ہیں کہ جب اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ السلام کو اور ان کی قوم کو فرعون سے نجات عطا فرمائی، تو اللہ تعالی نے موسیٰ علیہ السلام کو کوہ طور پر بلایا 30 دن کے لیے، 30 راتوں کے لیے. وہ مہینہ کون سا تھا؟ وہ مہینہ ذوالقعدہ کا تھا جو اس سے پہلے گزر چکا ہے. اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ 10 راتیں اور آپ کو گزارنی ہوں گی اگر آپ چاہیں تو، 10 راتیں مزید ان کو عطا کی گئی. کس لیے عطا کی گئی تھی؟ توریت دینے کے لیے. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو 40 دن کے لیے بلایا تاکہ ان کو ایک کتاب دی جا سکے، تو 10 دن کا اور اضافہ کر دیا گیا، 40 دن ہو گئے. یہ 10 دن مفسرین کہتے ہیں یہ ذوالحجہ ہی کے مہینے کے 10 ایام تھے، کہ ایام موسیٰ علیہ السلام کو بھی دیے جا چکے.
اہمیت کے پیش نظر، فضیلت کے پیش نظر. اور علماء نے ذکر کیا ہے کہ قرآن میں اللہ رب العزت نے جہاں تفصیل سے حج کے مقاصد بیان فرمائے کہ حج جو مسلمانوں پر فرض کیا گیا ہے اس عبادت کا مقصد کیا ہے، وہ مقاصد بیان کرتے ہوئے اللہ رب العزت نے فرمایا وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي اَيَّامِ مَعْلُومَاتِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ. حاجیوں کو کیا چاہیے؟ مقررہ ایام کے اندر اللہ کا نام لینا چاہیے، کثرت سے اللہ تعالیٰ کو یاد کرنا چاہیے. حجاج اکرام کی جو ذمہ داری ہے اور حج کے جو اہم ترین مقاصد ہیں ان میں سے اہم مقصد یہ ہے کہ کثرت سے اللہ تعالیٰ کا نام لیا جائے. کن ایام میں اللہ تعالیٰ کا نام لیں؟ فی ایام معلومات، مقررہ دنوں میں. مقررہ دنوں سے مراد مفسرین کہتے ہیں کہ اسے ذی الحجہ کے یہ 10 ایام ہیں، ان میں کثرت سے حجاج اکرام کو اللہ کا نام لینا چاہیے، ذکر الہی کرنا چاہیے، اور خاص طور سے اللہ تعالیٰ نے انہیں جو چوپائے عطا فرمائے ہیں جن میں سے قربانی کرنے کے وقت اللہ کا نام لے کر ہم جانوروں کو ذبح کرتے ہیں یہ بھی شامل ہے، خاص طور سے قربانی کے وقت جو ہے وہ بھی. مقصد کیا ہے؟ ذکر الہی مقصد ہے کہ ہم اللہ کے نام پر قربانی کر رہے ہیں اور اللہ کی رضا مندی کے لیے قربانی کر رہے ہیں. اور اس کے علاوہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو اگر تلاش کیا جائے تو ان ایام کی بہت ساری فضیلتیں بیان کی گئی. میرے سامنے ایک دو حدیثیں ہیں. ایک حدیث ہے جس کا ذکر جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا ہے، کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، کیا فرمایا ہے؟ ان افضل ایام الدنیا ایام العشر، یعنی عشر ذی الحجہ. ان افضل ایام الدنیا، دنیا کے ایام میں سب سے افضل ایام وہ کون سے ایام ہیں؟ وہ 10 دن ہیں، اور 10 دن سے مراد ذی الحجہ کے ابتدائی 10 ایام ہیں. دنیا کے سارے ایام سے زیادہ فضیلت اگر جن ایام کو حاصل ہے وہ ذی الحجہ کے ابتدائی 10 ایام ہیں. اور ایک دوسری حدیث ہے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے ما من ایام العمل الصالح فیہن احب الی اللہ من ہذہ العشر، یعنی عشر ذی الحجہ. قالوا ولا الجہاد فی سبیل اللہ، قال ولا الجہاد فی سبیل اللہ الا رجل خرج بنفسہ ومالہ ولم یرج من ذلک بشیء. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت کو اچھے اعمال، نیک اعمال جن ایام میں سب سے زیادہ پسندیدہ ہے وہ کون سے ایام ہیں؟ وہ یہی 10 ایام ہیں. اللہ رب العزت کو ان 10 ایام میں کیے ہوئے نیک اعمال دوسرے ایام میں کیے ہوئے نیک اعمال سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ ہے. صحابہ نے اس موقع سے ایک اعتراض کیا اور پوچھا اللہ کے رسول سے، قالوا ولی الجہاد فی سبیل اللہ، کہا کہ اللہ کے رسول اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بھی ان ایام میں کیے ہوئے اعمال کے برابر نہیں ہو سکتا ہے کیا؟ جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہوا تھا افضل الاعمال الجہاد فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا یہ سب سے افضل عمل ہے. صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے رسول بتلائے کہ اگر ان ایام میں ہم ذکر و اذکار کرتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے ہیں، کیا اس کا اجر و ثواب اللہ کی راہ میں جہاد کرنے سے بھی زیادہ ملے گا؟ اللہ کے رسول نے کہا ہاں، کہا ولل جہاد فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بھی
ان ایام میں کیے ہوئے اچھے اعمال کے برابر نہیں ہو سکتا ہے. ہاں اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا الا رجل خرج بنفسه ومالی، مگر وہ شخص اس کی فضیلت زیادہ ہے جو اپنی جان کے ساتھ اپنے مال کے ساتھ جہاد کرنے کے لیے نکلا، ولم یرج من ذلک بشیء، اور کسی بھی چیز کے ساتھ واپس نہیں ہوا. مال بھی اللہ کی راہ میں چلا گیا، جان بھی اللہ تعالی کی راہ میں چلی گئی. اس کا مقام اونچا ہو سکتا ہے ان ایام میں کیے ہوئے اچھے اعمال سے. تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ان ایام میں اگر ہم چھوٹا سا بھی معمولی سا بھی اچھا عمل کرتے ہیں، نیکی کرتے ہیں، اس کا اجر و ثواب کتنا زیادہ ہے. اور انہی ایام کے اندر، جو دس ایام ہے، دس دن ہے، انہی ایام کے اندر نویں تاریخ کا بھی دن ہے جسے عرفہ کا دن کہا جاتا ہے. عرفہ کے دن کی بہت زیادہ فضیلت آئی ہے، بلکہ اللہ کے رسول نے تو اتنا تک فرما دیا الحج عرفہ، حج عرفہ ہی ہے. اگر کوئی شخص عرفہ کے میدان میں نہ جا سکے تو ایسی صورت میں اس کا حج ہی نہیں ہوگا. انہی دس ایام میں نویں تاریخ کا دن بھی آتا ہے، اور اسی دن اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس دین کے مکمل ہونے کا اعلان کروایا. یہ وہ دن ہے، اور اسی دن اللہ تعالیٰ نے اعلان کیا کہ میں نے اپنی نعمت مکمل کر دی ہے تمہارے اوپر. اور اسی دن کے سلسلے میں اللہ کے رسول نے بھی خوشخبری سنائی کہ اللہ تعالیٰ اپنے گناہگار بندوں کو جتنی زیادہ تعداد میں اس دن میں جہنم سے آزاد کرتا ہے وہ اور کوئی دن نہیں ہے سال میں. سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ جہنم سے اپنے بندوں کو اسی دن آزاد کرتا ہے. تو نویں تاریخ بھی انہی دس دنوں کے اندر آتی ہے جس کے روزے رکھنے کی فضیلت آئی ہوئی ہے. اللہ کے رسول نے خاص طور سے فرمایا ہے کہ میں امید کرتا ہوں کہ نویں ذی‌الحجہ کا روزہ گزشتہ ایک سال کے گناہ اور آئندہ آنے والے ایک سال کے گناہ اس کے ذریعے سے معاف ہو جاتے ہیں. انہی دس ایام میں یہ دن بھی ہے، اور انہی دس ایام میں یوم النہر جس کو کہا جاتا ہے، حج کا سب سے بڑا دن کہا جاتا ہے، سب سے عظیم دن جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، دسویں تاریخ ہے، جس دن حجاج کرام اپنے حج کے اعمال انجام دیتے ہیں دس تاریخ کو. اور ہم یا دس تاریخ کو کیا کرتے ہیں، دس ذی‌الحجہ کو دو رکعت عید الاضحیٰ کی نماز پڑھتے ہیں اور قربانیاں کرتے ہیں. یہ بھی دن انہی دس ایام میں شمار کیا جاتا ہے، اور بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ دسویں تاریخ کا دن اللہ تعالیٰ کے یہاں سب سے عظیم دن ہے، سب سے بڑا دن ہے. تو یہ تو فضیلت تھی، اہمیت تھی ان دس ایام کی، کہ کتنے اہم ہیں یہ دس ایام. اب سوال یہ ہے کہ ان دس ایام میں ہمارے لیے کون سے اعمال انجام دینا، کون سے کام کرنا زیادہ افضل ہوگا اور زیادہ بہتر، ان دس ایام میں کس طرح کی نیکیاں انجام دینی چاہیے، کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، وہ بھی سمجھنا ہوگا. جو چیز کرنا چاہیے یا جس کا کرنا سب سے افضل اور بہتر ہو سکتا ہے، سب سے پہلی چیز تو یہ ہے کہ جو انسان صاحب حیثیت ہو، صاحب استطاعت ہو جسمانی لحاظ سے اور پیسے کے لحاظ سے، اسے پہلی فرصت میں حج یا عمرہ کر لینا چاہیے. حج اور عمرہ زندگی میں ہر مسلمان کے اوپر ایک دفعہ فرض ہے، ضروری ہے. جس کے پاس اتنا پیسہ ہے، جس کے پاس جسمانی طاقت ہے، استطاعت ہے اور راستہ قرآن میں ہے، ایسے شخص کے اوپر حج فرض ہو جاتا ہے، واجب ہو جاتا ہے. ایسے لوگوں کو تاخیر نہیں کرنی چاہیے. ان ایام میں اگر سب سے اچھا عمل کوئی ہو سکتا ہے تو وہ حج اور عمرہ ادا کرنا ہے. جن کو اللہ رب العزت نے یہ توفیق عطا فرمائی ہے وہ اس کو انجام دینے کی کوشش کرے. آخر حج عمرے کا فائدہ کیا ہوگا؟ اللہ کے رسول نے فرمایا عمرے کے ذریعے سے بھی انسان کے گناہ معاف کیے جاتے ہیں، اور حج کے تعلق سے بھی فرمایا والحج المبرور ليس له جزاء الا الجنہ،
حج مبرور کا بدلہ اللہ تعالیٰ کے یہاں جنت کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے، بلکہ بعض روایات میں آتا ہے کہ انسان حج کرنے کے بعد اگر صحیح طریقے سے اس نے حج کیا ہے تو گناہوں سے اس طرح پاک و صاف ہو جاتا ہے جس طریقے سے بچہ جب اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوتا ہے اس کے ذمہ کوئی گناہ نہیں ہوتا ہے۔ لیکن شرط کیا ہے؟ یہ اللہ کے رسول نے فرما دیا ہے حج آپ کا مبرور ہونا چاہیے۔ لیکن حج مبرور کب ہوگا؟ یہ بھی علماء نے لکھا ہے، حج مبرور اور مقبول اسی صورت میں ہوگا جب ہم حج اللہ کے رسول کے طریقے کے مطابق انجام دیں گے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کیسے کیا ہے؟ ہماری یہ بھرپور کوشش ہونی چاہیے کہ ہمیں حج ویسے ہی کرنا ہے جیسے ہمارے نبی نے کر کے دکھایا ہے، بلکہ سنت کو حکم بھی فرمایا ہے۔ اللہ کے رسول نے صحابہ کو حج کر کے اعمال دکھلائے اور ان سے کہا کہ خذو عنی مناسکم، تو مجھ سے حج کے اعمال سیکھ لو، یاد کر لو، ذہن نشین کر لو، تاکہ بعد میں آنے والوں کو تم بتا سکو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طریقے سے حج کیا ہے۔ لیکن امت مسلمہ کی پریشانی یہ ہے کہ ہم چونکہ مسلکوں میں تقسیم ہو چکے ہیں، مسلکوں میں بٹے ہوئے ہیں، وہاں جانے کے بعد بھی ہم کیا تلاش کرتے ہیں؟ وہاں جانے کے بعد بھی ہم مسلک تلاش کرتے ہیں، کوئی فلاں مسلک کے مطابق حج کرنا چاہتا ہے، کوئی فلاں مسلک کے مطابق حج کرنا چاہتا ہے۔ یہ تو ہماری پریشانی ہے، ہم تعصب چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اور حد تو یہ ہو گئی ہے، اور میں کہوں گا اس سے بڑی بد قسمتی اور کیا ہو سکتی ہے کہ انسان خانہ کعبہ میں جائے، مکہ تشریف لے جائے اور خانہ کعبہ میں نماز نہ پڑھے۔ لوگ نماز نہیں پڑھتے، کیوں نہیں پڑھتے؟ اس لیے کہ جو امام ہے خانہ کعبہ کا وہ ان کے مسلک کا امام نہیں۔ آپ سوچئے آخر اس حج کا کوئی فائدہ ہوگا؟ کوئی نتیجہ آئے آخرت میں ملے گا اس حج کا؟ قیامت کے دن جو سوال ہونا ہے اور قبر میں جو سوال ہونا ہے، آپ سے یہ پوچھا جائے گا کہ آپ نبی کو جانتے ہیں اور نبی کے طریقے پر چلتے تھے یا نہیں چلتے تھے؟ نہ قیامت کے دن کسی مسلک کے سلسلے میں آپ سے بحث پرس ہوگی کہ آپ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے مسلک پر چلنے والے تھے، یا امام شافعی کو ماننے والے تھے، یا امام ابو حنیفہ کو، یا امام احمد بن حنبل کو ماننے والے تھے۔ ہر حاجی کی خواہش یہ ہونی چاہیے کہ ہمارا حج نبی کے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے، یہ ہے حج مبرور، تب قبول ہوگا۔ اور دوسری شرط یہ ہے کہ ہم حج کے دوران گناہوں سے اجتناب کریں، فسق و فجور سے اجتناب کریں۔ بہت سے لوگ ہیں جن کی نیت میں فطور کب سے آ جاتا ہے؟ جس وقت سے حج کا ارادہ کرتے ہیں اسی وقت سے نیت میں فطور آ جاتا ہے۔ حج کا مقصد کیا ہے؟ حج کا مقصد یہ سمجھتے ہیں کہ حاجی صاحب کہلوانے کا ٹائٹل ہمارے نام کے ساتھ جڑ جائے گا، لمبی چوڑی پارٹی ہوتی ہے، دعوت ہوتی ہے، ہنگامہ ہوتا ہے، لوگ آتے ہیں اور پھولوں کی مالاؤں سے استقبال کیا جاتا ہے۔ میں سوال یہ کرنا چاہوں گا، اگر آپ حج کرنا چاہتے ہیں کہ یا نبی نے اسی طریقے سے حج کیا تھا، اسی طریقے سے حج کے موقع سے ہنگامہ آرائی کی تھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، ریا اور نمود کے لیے، شہرت کے لیے اور ٹائٹل حاصل کرنے کے لیے جو حج کیا جائے گا وہ مقبول نہیں ہوگا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں۔ اس لیے ہوشیار ہو جائے جو لوگ حج کرنا چاہتے ہیں، اس لیے سے حج کے لیے نہ جائے۔ اور بیوی سے جو تعلقات ہے وہ بھی حرام ہے حج کے دوران، وہ بھی نہیں کرنے چاہیے۔ تو مقصد کیا ہے؟ حج اسی صورت میں قبول ہوگا جب حج کے دوران نیک اعمال کیے جائیں اور نیک نیت کے ساتھ ہم جائیں، تب ہمارا حج مقبول ہوگا۔ تو جو صاحب استطاعت ہے ان کو حج کرنا چاہیے، عمرہ کرنا چاہیے۔ دوسرا اہم عمل وہ روزہ ہے،
روزے کی تو عام حالات میں بھی فضیلت آئی ہوئی ہے. رمضان کے روزے ہی روزے نہیں ہے بلکہ نفلی روزے بھی ہوا کرتے. اور انسان جو بھی روزہ رکھتا ہے چونکہ اس میں اخلاص زیادہ ہوتا ہے اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس کا اجر و ثواب زیادہ رکھا ہے اور اس کی جزا کی کوئی انتہا نہیں بتلائی ہے کہ کتنا اجر و ثواب دیا جا سکتا ہے روزہ رکھنے کی صورت میں. صحابی حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ اللہ کے رسول 10 دنوں کا روزہ رکھتے تھے. تو 10 دنوں سے مراد یہ ہے کہ عید کے دن کو چھوڑ کے اللہ کے رسول 9 دن کا روزہ رکھا کرتے تھے. تو ہمارے لیے کرنے کا اچھا عمل ایک یہ بھی ہے کہ ہم ان ایام میں 1 دن کا روزہ رکھ سکتے ہیں, 2 دن کا, 3 دن کا, جتنی جس کو شوق ہو استطاعت ہو رکھے. اور خاص طور سے نوی تاریخ کو روزے کی اور زیادہ فضیلت آئی ہوئی ہے. تو ان ایام میں جو اچھے اعمال کیے جا سکتے ہیں ایک روزہ بھی شامل ہے. اور ان ایام میں ہم کیا کر سکتے ہیں, نیکیوں میں سب سے بڑی نیکی جسے کہا جا سکتا ہے اور جس کے بغیر ہمارے اور آپ کے مسلمان ہونے کا کوئی تصور نہیں کیا جا سکتا ہے, وہ کیا ہے؟ وہ صلات ہے. میں نے اس سے پہلے اسی ممبر سے صلات کے تعلق سے یہ کتنی اہم عبادت ہے اور اس کو چھوڑ کر جو عبادت ہم کرتے ہیں اس کے بغیر جو ہم عبادات انجام دیتے ہیں ان کی کیا حیثیت ہوگی اور جو نماز نہیں پڑھتے ان کا انجام کیا ہوگا. 26 خطبے میں نے یہیں سے دیے. نماز کے بغیر مسلمان ہونے کا تصور چھوڑ دیجئے. نماز پڑھتے ہیں تو مسلمان ہے, نماز نہیں پڑھتے تو مسلمان نہیں ہے. معاف فرمائیے گا, یہ شریعت کا فیصلہ ہے, قرآن حدیث کا فیصلہ ہے. نماز پڑھتے ہیں تو مسلمان ہے, نماز نہیں پڑھتے تو مسلمان نہیں ہے. آپ غور فرمائے کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں, ہمارے گھر میں کتنے افراد ہیں اور کتنے لوگ نماز پڑھتے ہیں, کتنے پرسنٹ ہم مسلمان ہیں اور کتنے پرسنٹ مسلمان نہیں ہے. یہ نماز, نماز کی عام حالات میں پابندی کرنا ضروری ہے اور خاص طور سے جو ایام گزر رہے یہ حرمت والے ایام ہیں. جس طریقے سے اللہ تعالیٰ نے اجر و ثواب زیادہ رکھا ہے, معمولی سی عبادت کا اجر و ثواب جہاد سے زیادہ رکھا ہے. اگر ہم ان ایام کی حرمت پامال کریں گے تو اس کی سزا بھی اللہ تعالیٰ نے زیادہ رکھی. نماز نہیں پڑھیں گے تو عام ایام میں نماز نہیں پڑھتے ہیں, لیکن ان ایام میں اگر نماز نہیں پڑھتے تو اس کی سزا عام ایام میں نماز پڑھنے سے زیادہ ہوگی. اس لیے میری گزارش ہوگی کہ نماز کی پابندی کرے, فرض نماز کی پابندی ہونی چاہیے اور ساتھ ہی ساتھ نفل نماز اگر آپ پڑھیں گے تو اس کا اجر و ثواب بھی جہاد جیسی عبادت سے زیادہ آپ کو اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا. تو نماز کی پابندی کریں ایام کے اندر, ایک اچھا عمل, نیک عمل ہمارے لیے ایک نیک راستہ یہ بھی ہو سکتا ہے. اور ان ایام میں خاص طور سے کیا کرنا ہے, ایک عمل یہ بھی ہے کہ کثرت سے اللہ رب العزت کی بڑائی بیان کرے, جسے تکبیر کہا جاتا ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر اللہ اکبر ولله الحمد, اللہ اکبر اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ. اللہ اکبر یہ تکبیر ہے, اللہ تعالی کی بڑائی ہے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اللہ اکبر یہ کوئی رسم نہیں ہے, یہ رواج نہیں ہے. اللہ اکبر کہے تو ہم سمجھے بھی اللہ اکبر کا مطلب کیا ہے. اللہ رب العزت سب ہر چیز سے بڑا ہے تو پھر ہماری زندگی میں اس سے چھوٹی چھوٹی چیزیں جو دین اور شریعت پر عمل کرنے کی راہ میں رکاوٹ بن جاتی اس کا کیا مطلب ہے؟ کیوں آخر ہم دوسری معمولی چیزوں کی راہ میں آنے کی وجہ سے ہم اچھے کام سے رک جاتے ہیں؟ اگر اللہ سب سے بڑا ہے تو اس کا حکم بھی سب سے بڑا ہونا چاہیے, اس کے سامنے ہماری شریک زندگی کے حکم کی کوئی حیثیت نہیں, والدین کے حکم کی حیثیت کوئی حیثیت نہیں ہے.
کسی کے حکم کی کوئی حیثیت نہیں. اگر اللہ رب العزت کا حکم آ جائے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، جہاں اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہو رہی ہو کسی کے حکم کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ سب سے بڑا ہے، لیکن ہم تو اس ویسے سالہ سال سے کہتے آ رہے ہیں اللہ اکبر، پتہ نہیں ہے کہ ہم اللہ اکبر کس لیے کہتے، آخر اس کا مقصد کیا اللہ اکبر کہنے. کثرت سے تکبیر کہے اور کہا تحمید الحمدللہ، ہر طرح کی تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے، بڑائی کبریائی سب اللہ تعالیٰ کے لیے، یہ بھی ہم سمجھ کر کہے اللہ رب العزت کے لیے. اور تحلیل لا الہ الا اللہ کو تحلیل کہا جاتا ہے، کثرت سے لا الہ الا اللہ کا ورد کہے. یہ خاص ذکر ہے ان ایام میں، بلکہ اللہ کے رسول کی ایک حدیث ہے، اگرچہ سند میں کلام ہے لیکن علماء نے مجموعی اعتبار سے اس حدیث کی کو صحیح قرار دی ہے. اس کے الفاظ ہے فَأَكْسِرُوا فِيهِنَّ مِنَ التَّحْلِيلِ وَالتَّكْبِيرِ وَالتَّحْمِيدِ. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ان ایام میں جو ایام آ چکے ہیں ان میں کثرت سے کیا کیا جائے، تکبیر کہی جائے، تحلیل کی جائے اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا بیان کی جائے. اس صحابہ کے عمل سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے. امام بخاری نے ذکر کیا ہے کانا ابن عمر و ابو ہریرہ یخرجان الی السوق فی ایام العشر. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابن عمر کے سلسلے میں ذکر کیا امام بخاری نے کہ دونوں حضرات بازار میں نکل جاتے تھے ان دس ایام کے اندر، کیا کرتے تھے بازار میں، یکبران تکبیر کہا کرتے تھے. اور جب دیکھتے تھے کہ یہ دو لوگ تکبیر کہہ رہے ہیں تو باقی اور دوسرے لوگ بھی تکبیر کہا کرتے تھے ان دس ایام کے اندر. تو ایک عمل ہمارے لیے یہ بھی ہے، اور ایک عمل یہ بھی ہے کہ عام صدقہ اور خیرات، یہ بھی نیکیوں کے راستوں میں سے ایک اہم نیکی ہے کہ ہم ان ایام میں صدقہ و خیرات کریں گے تو اس کا اجر و ثواب زیادہ ملے گا. اور قرآن کی بہت ساری آیات ہیں، اللہ کے رسول کی احادیث بھی موجود ہیں، صدقہ کرنے سے کسی کا مال کم نہیں ہوتا. ہو سکتا ہے بظاہر ہمیں دکھے کہ اتنا مال ہمارے پاس سے چلا گیا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے انشورنس عطا کیا ہوا ہے صدقہ کرنے والوں کو، پروٹیکشن عطا کرتا ہے اللہ رب العزت، اضافہ کرتا ہے. اگر اللہ کی راہ میں کچھ خرچ کرتے ہیں تو یہ ایام بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے ہیں. آپ کے پڑوس میں، آپ کے محلے میں بہت سارے یتیم بچے ہو سکتے ہیں، بیوائیں ہو سکتی ہیں، فقراء اور مساکین ہو سکتے ہیں، ان کو تلاش کریں اور ان کی حاجت و ضرورت پوچھیں اور پوری کرنے کی کوشش کریں. یہ صدقہ و خیرات بھی کیا جا سکتا ہے، ایک عمل یہ بھی ہے. اور نیکیوں کا کوئی راستہ محدود تو نہیں ہے، آپ قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں، پڑوسیوں کے ساتھ احسان کر سکتے ہیں، اور لوگ حاجت مند ہیں، ضرورت مند ہیں، ان کی حاجت پوری کر سکتے ہیں، سلام کو عام کر سکتے ہیں، کھانا کھلا سکتے ہیں. لوگوں میں لڑائی جھگڑا ہے، انبن ہے، اسی موقع سے ان کی صلح صفائی کرا سکتے ہیں، زبان کو اپنی محفوظ رکھے، اور وہ سارے کام ہو سکتے ہیں جو نیکیوں کے ہیں، عام ہیں، ہمیں ان ایام سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کرنی چاہیے. اور کیا کرنا چاہیے، صفائی، طہارت، پاکیزگی. ہمارے دین اسلام کے اندر دل کی پاکیزگی جس قدر مطلوب ہے، اسی طریقے سے ظاہری پاکیزگی، نظافت، طہارت یہ بھی مطلوب اور مقصود ہے. ہمارا دل بھی پاک اور صاف ہونا چاہیے، اور ہمارا جسم بھی پاک اور صاف ہونا چاہیے، ہمارا لباس بھی پاک اور صاف ہونا چاہیے، ہمارا گھر بھی پاک اور صاف ہونا چاہیے، ہمارا محلہ بھی پاک اور صاف ہونا چاہیے، ہماری گلیاں بھی صاف ستھری ہونی چاہیے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے مسلمانوں کی ایک پہچان بن گئی، ایک علامت بن گئی کہ مسلمان جہاں رہتے ہیں وہاں گندگی ہونا اور کوڑے کے ڈھیر موجود ہونا یہ کیا ہے، ایک عام بات ہے. خاص طور سے قربانی کے موقع سے میں گزارش کرنا چاہوں گا،
اگر آپ کی قربانی کی گندگی اور غلاظت کی وجہ سے کسی شخص کو تکلیف ہوتی ہے تو یاد رکھیں اس عبادت کا آپ کو ثواب ملے گا، ثواب نہیں ملے گا۔ یہ عبادت اللہ تعالیٰ نے دوسرے لوگوں کو تکلیف پہنچانے کے لیے آپ کے اوپر مقرر نہیں فرمائی ہے۔ کتنے لوگ ہیں جو اپنے جانور کی غلاظت دوسرے کی چھت پر پھینک دیتے ہیں، دوسرے کے پلاٹ میں ڈال دیتے ہیں، دوسرے کے پلاٹ چھوڑی اور دوسرے کے دروازے پر ڈال کے چپکے سے چلے جاتے ہیں۔ کوڑے کی جو تھیلی ہوتی ہے، ہم گزرتے ہیں صبح کو، کتنے مسلمان ہیں جو اپنے چھت کی چوتھی پانچویں منزل سے غلاظت اور گندگی پھینکتے ہیں اور نیچے گزرنے والوں کو ان سے کیا ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، پریشانی ہوتی ہے۔ مجھے بتلائیے کیا اللہ تعالیٰ کو ایسی عبادت قبول ہوگی اللہ تعالیٰ کیا؟ اگر آپ صفائی کا نظم و انتظام نہیں کر سکتے ہیں تو آپ قربانی نہ کریں۔ دوسرے لوگوں کو تکلیف پہنچانے کے لیے آپ قربانی کرتے ہیں، یہ کون سی بات ہوئی؟ اللہ تعالیٰ کی ایسی قربانی کی کوئی حیثیت نہیں۔ تو صفائی اور ستھرائی کا خیال رکھ، اور اللہ رب العزت نے خاص طور سے جن چیزوں سے منع فرمایا ہے، یہ آپ کو کیا نہیں کرنا ہے، قرآن کا یہ فیصلہ ہے۔ اللہ نے کہا کہ فلا تظلموا فیہن انفسکم، یہ جو چار مہینے ہیں حرمت والے، ادب والے، ان مہینوں میں ظلم نہیں کرنا ہے، اور ہم یہ ظلم کئی طرح سے کرتے ہیں، اس کی کئی شکلیں ہیں جو ظلم کرنے کی۔ کبھی تو ہم اپنی ذات پر ظلم کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے قوانین کو توڑتے ہیں، نماز نہیں پڑھتے، روزہ نہیں رکھتے، احترام نہیں کرتے اس مہینے کا، یہ بھی ظلم ہے، خود اپنی ذات پر ہم ظلم کرتے ہیں، اور اپنی ذات کو چھوڑ کر دوسرے لوگوں پر ظلم کرتے ہیں، اپنے پڑوسی پر ظلم کرتے ہیں، اپنے خاندان والے شخص پر ظلم کرتے ہیں، اپنے محلے والے شخص پر ظلم کرتے ہیں، کسی کو ناحق تھپڑ مار دیا، ناحق کسی کے پلاٹ پر قبضہ کر لیا، کتنے لوگ ہیں۔ اور سننے میں تو یہ بات آئی ہے، باقاعدہ ایک ٹیم لوگوں نے بنا رکھی ہے، ظلم کرنے والوں کی، ظالموں کی ایک ٹیم ہے، جس کا کام کیا ہے، جس کا کام یہی ہے دوسرے لوگوں کے پلاٹ پر قبضہ کرنا۔ اور آج ہم شکوہ کرتے ہیں کہ ہم پر لوگ ظلم کر رہے ہیں۔ جب تک آپ آپس میں ایک دوسرے پر ظلم کرنا نہیں چھوڑیں گے، تب تک آپ کو اللہ تعالی کی طرف سے پروٹیکشن نہیں ملے گا۔ ہم چھوٹے ظالم ہیں تو ہمارے اوپر کیا ہوگا، بڑا ظالم مسلط کیا جائے گا۔ ظلم یہ ہوتا ہے، پہلے ہم اپنا ظلم بند کریں اپنے لوگوں کے درمیان۔